درد سے کہ جسم و جان میں ہے کبریا جسے کہ جسم و جان میں ہے کبریا جسے کہ جسم و جان میں ہے ہاں کبریا جسے کہ جسم و جان میں ہے معاویہ کہتے ہیں کرار مولا میرے کائنات کے القابات میں سے میرے پسندیدہ القابات ہیں عین اللہ وجہ اللہ جنب اللہ لسان اللہ ابھی القابات ذہن میں رکھنے ہیں اور مصرع اولا سماعتوں کو ہدیہ کیا ہے کبریا جس کے جسم و جان میں ہے مصرع ثانی سننا ہاں کبریا جس کے جسم و جان میں ہے کبریا جس آیا عبادتِ کہ وہ مکان میں ہے علیہ اچھا اگلا شعر اس میں میں اپنا عقیدہ بیان کرنا چاہتا ہوں اور باعقیدہ خوش عقیدہ سامعین کے مجمع میرے سامنے تشریف فرما ہے میں نے عقیدہ پڑھنا ہے اب جو جیسے عقیدے میں میرا ہم عقیدہ ہوگا وہ شعر پہ ضرور بولے گا شعر دیا کرو ہاں نام ہے میری نمازوں میں یا علی علی تو آئے کون شیر مولا پاس کی آمد چار شعبان سے سفر کرتے ہم آپ اس آئیں گے تیرا رضا ہاں ایک طرف گا دل کے طرف یہ تو اصل ہنس کے مارا ہے دوسرے مصرے کے لیے میں نے محنت کی ہے اب جو گھر سے جشن منانے کی نیت کر کے آیا اس کی نظر کر رہا ہوں ہاں یہ تو اصل نے ہنس کے مارا Yeah.
قالوا هذا شاماده هي كلام کی دو شعر پڑھے جائیں یا کلام بدل دیا جائے جیسے میرے جماعت میں ازادار مومن مرن نوالی بھائی کہتے ہیں ایک دو شعر پڑھے جائیں اچھا چونکہ جناب جناب سیدہ کے گھر کی خوشی ہے بی بی کی جان کی سلوات کرتے ہیں اللہم صل علی جشن حیدر میں آ گئی مولا میر کائنات رضا ہاں جشن حیدر میں آ گئی دارا رب کا پیدا رب کا پیدا میرے مکان میں ہے یا حبیب یا حبیب